السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دنیا میرے آگے اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ دنیا بھر سے آج کی اہم اور تازہ خبریں جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں بات چیت کرنے جا رہے ہیں ہمارے ساتھ شامل ہوں گی۔ سب سے پہلے بات کریں گے پاکستان سے۔ میاں نواز شریف کے خلاف اسلام آباد کے اندر العزیزیہ ریفرنس کے اندر طبی بنیادوں پر نواز شریف کی رہائی کی درخواست کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ نون لیگی رہنماؤں کا احتجاج بھی سامنے آیا ہے۔ سپریم کورٹ میں فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں احتسابی عمل اور کرپشن اور پھر تحریک انصاف کی کارکردگی کیا ہے، تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ فوج شیڈول میں ملوث افراد پر پاسپورٹ آفس کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں، بینک اکاؤنٹس بھی منجمد کر دیے گئے ہیں۔ لاپتہ افراد کے معاملے پر قانونی کاروائی ہونی چاہیے، صدر عارف علوی کا مطالبہ بھی سامنے آیا ہے، حقائق آپ کو بتائیں گے۔ آگے بڑھیں گے تو بات کر لیں گے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کے خلاف او آئی سی کا ہنگامی اجلاس، پاکستان کی درخواست پر کل طلب کر لیا گیا ہے۔ اور او آئی سی رابطہ گروپ کے معمول کے اجلاس کا 46واں سیشن 1 مارچ سے 2 مارچ تک ابو ظہبی میں شیڈول ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر میں آرٹیکل 35A کے خلاف مظاہرے اور ہڑتالیں بھی جاری ہیں، اور عمران خان کی مودی کو دوبارہ امن کی دعوت بھی سامنے آئی ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا جرمن، جاپانی اور چینی ہم منصب کو فون بھی سامنے آیا ہے، جس پر انہوں نے پلوامہ حملے اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی کیا ہے۔ اور آگے بڑھیں گے تو آپ کو بتائیں گے کینیا میں ایرانی سفیر کو ملک میں تخریب کاری کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کینیا میں متعین ایرانی سفیر اعلیٰ عہدیداروں تک رسائی کے ذریعے ایرانی مفادات کے لیے کوشاں تھا، ذرائع کا یہ کہنا ہے۔ اور اس کے علاوہ امریکہ ایران کے میزائل پروگرام میں خرابی پیدا کر رہا ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی فضائیہ کے سربراہ امیر علی حاجی زادہ کا نیا بیان اور اعترافی بیان سامنے آیا ہے۔ ایران میں معاشی بحران شدت اختیار کر گیا ہے، صدر روحانی کے خلاف بغاوت کا شعلہ بھی بڑھک چکا ہے، اور ایران کے ایک اعلیٰ مذہبی سیاسی رہنماؤں نے حسن روحانی سے مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی کیا ہے، تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ آگے بڑھیں گے تو بات کر لیں گے امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان مذاکرات کا نیا راؤنڈ شروع ہو چکا ہے۔ ملا عبد الغنی برادر اعتراضات کے باوجود مذاکرات میں شریک بھی ہوئے ہیں۔ زلمے خلیل زاد کی قیادت میں امریکی وفد افغان طالبان کے ساتھ کئی امور پر بات چیت کر رہا ہے، اور افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا کب ہوگا اور افغانستان میں قیام امن کب آئے گا، کیا واقعی طالبان کو اب افغانستان میں حکومت ملنے جا رہی ہے، تفصیلات آپ کو بتائیں گے۔ آگے بڑھیں گے تو بات کر لیں گے مصر سے۔ شرم الشیخ میں عرب اور یورپی رہنماؤں کی بڑی کانفرنس ہوئی ہے۔ شاہ سلمان کی عراق، بحرین، برطانیہ اور دیگر ملکوں کے عہدیداروں سے علیحدہ علیحدہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اور مسئلہ فلسطین پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، مسئلہ فلسطین کا پرامن حل چاہتے ہیں، شاہ سلمان کا یہ کہنا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مزید بھی اس کانفرنس کے اہداف اور مقاصد کے حوالے سے آپ کو حقائق سے آگاہ کریں گے۔ اور یہ ہیں آج کی وہ ٹاپ سٹوریز جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں بات چیت کرنے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے ناظرین کرام، اگر آپ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو 24 اردو کے آفیشیل فیس بک پر ہمارا پیج، اس وقت ہمارا پروگرام لائیو چل رہا ہے، کمنٹ کے ذریعے آپ شامل بھی ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں لاہور، جو اسلام آباد کے اندر العزیزیہ ریفرنس کے کا جو کیس تھا، طبی بنیادوں پر نواز شریف صاحب کو استثناء یا ان کی رہائی کی بات کی گئی تھی، لیکن توقع یہی کی جا رہی تھی، مسلم لیگ نون کے رہنما یہی سمجھ رہے تھے کہ شاید میاں نواز شریف صاحب کو رہائی مل جائے گی، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہائی کے فیصلے کو مسترد کر دیا، اور ان کو باقاعدہ جس طرح سے پہلے وہ جیل میں قید ہیں تو جیل کا فیصلہ ان کا برقرار رکھا ہے۔ اور اب اس کے خلاف جو ہے مسلم لیگ نون کے رہنما کافی مایوس بھی دکھائی دیے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحب کا جو ایک ویڈیو بھی سامنے آئی ہے جس میں وہ روتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں کہ ان کے والد کو دوبارہ جیل کیوں بھیج دیا گیا ہے۔ اور پھر شاہد خاقان عباسی جو پاکستان کے سابق وزیر اعظم رہے، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ میں جائیں گے اور میاں نواز شریف صاحب کی جو صحت ہے اس کے خلاف، ان کی جو صحت ہے اس کے مطابق ان کو رہائی ملنی چاہیے تھی جو نہیں مل رہی، تو اس پر وہ اپیل بھی کریں گے۔ لیکن اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ واقعی میاں نواز شریف صاحب کو رہائی مل سکتی ہے۔ اور پھر سوال یہ بھی ہے کہ کرپشن کے خلاف جو احتساب کا عمل ہے، کیا وہ صرف مسلم لیگ نون کے ارد گرد گھوم رہا ہے یا پھر باقی جماعتوں کے رہنماؤں کو بھی گرفتار کر کے ان کو بھی سزائیں دی جا رہی ہیں، جیل میں ان کو گرفتار کر کے ان کو رکھا جا رہا ہے۔ ایک طرف سے دیکھا جائے تو علیم خان کا جو کیس تھا وہ ابھی تک جیل میں ہے اور ان کی
اور ان کے حوالے سے بھی ان کو بھی گرفتار کیا جا چکا ہے۔ تو مزید بات کر لیتے ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں پاکستان کے نامور تجزیہ کار جناب قمر دلشاد صاحب، اس وقت لائن پر موجود ہیں۔ قمر صاحب السلام علیکم، بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ بہت جناب مہربانی، بتائیں جی سر، یہ فرمائیے کہ العزیزیہ ریفرنس میں جو توقع تھی مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو، وہ توقع پوری نہیں ہوئی ہے، تو آپ مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف صاحب کا مستقبل کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ اصولی طور پر نواز شریف صاحب کو میڈیکل گراؤنڈ پر ضمانت حاصل کرنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ یا کسی بھی ہائی کورٹ پہ جانا جو تھا ان کے لیے بہت ہی انہوں نے غلطی کی ہے، کیونکہ ہمارے سپریم کورٹ اور پاکستان یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ میڈیکل گراؤنڈ پر کسی کو بھی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ اب جو ان کا میڈیکل پوائنٹ آف ویو تھا وہ بہت ہی کمزور تھا، بلڈ پریشر ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں کوئی پرابلم ہے، ہارٹ کا ہی پرابلم ہے۔ لیکن ایک اور بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ انہوں نے یہ کہا جی اینجیوگرافی ہونی ہے۔ اب جس شخص کا دو سال پہلے ہارٹ سرجری ہو چکا ہو، اوپر ہارٹ سرجری ہو چکا ہو، اس کو میڈیکل گراؤنڈ پر اینجیوگرافی نہیں ہوتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے جو دو سال پہلے اپنا آپریشن کا ڈھونگ چایا تھا وہ جعلی تھا اور غلط تھا۔ اب خود عدالت نے بیان دیا ہے، درخواست جمع کروائی تھی کہ ان کی اینجیوگرافی ہونی ہے، تو اینجیوگرافی تو ہارٹ سرجری کے بعد نہیں ہوتی۔ تمام عدالت نے تمام پہلوؤں کو غور سے دیکھا، سپریم کورٹ پاکستان کا بھی دیکھا، اور ساتھ ساتھ ہمارے قانون میں یہ گنجائش نہیں ہے کہ کسی کو میڈیکل گراؤنڈ پر جو ہے جو ایک مجرم ہو، جو سزا ہو چکی ہو 10 سال کی، تو اس کو کسی قسم کا میڈیکل ریلیف نہیں دیا جاتا۔ اس ملک میں جو ہے وہ تمام سہولتیں پرووائڈ کی جاتی ہیں، تو جو نواز شریف کو بیماری ہے اس کا تو علاج ہمارے ہاسپٹلوں میں موجود ہے، وہ باقاعدہ ہاسپٹل میں داخل رہے، جیسے اب بھی لاہور میں وہ جنا ہاسپٹل داخل تھے، تو علاج کروائیں اپنا۔ تو یہ ایک میڈیکل گراؤنڈ پر ریلیف ملنا ناممکن تھا۔ تو سپریم کورٹ پاکستان کے فیصلے کی روشنی میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ اب ان کا مستقبل بہت ختم ہو چکا ہے، کیونکہ اگر یہ اپنا مقدمہ اس طرح انداز سے لڑتے کہ ہمیں ضمانت دی جائے تو ممکن ہی نہ ہے، جس طرح پہلے ضمانت مل گئی تھی ان کو بھی ضمانت مل جاتی، تو اب ان کا مستقبل بہت ختم ہو چکا ہے۔ اب ایک مستقبل شہباز شریف صاحب کا ہی ہے، اور وہ اس کے اس پارٹی کو لے کر آگے چلیں گے، پارٹی برقرار رہے گی، بہت مضبوط پارٹی ہے۔ اور اب یہ بھی بہت اچھی بات ہے، اچھی روایت ہے کہ اب یہ پارٹی کے اندر اتنا دباؤ ہونے کے باوجود کوئی فارورڈ بلاک نہیں بنا، کوئی علیحدہ گروپ سامنے نہیں آیا۔ اسی طرح جو بیوروکریٹ گرفتار کیے گئے ہیں جو نواز شریف کے بڑے حامی تھے، انہوں نے بھی اپنی وفاداریاں تبدیل نہیں کی، وہ بڑے ثابت قدمی سے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب کا اب مستقبل نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ تو ہمارے ہائی کورٹ کے فیصلے بھی ہیں، اب سزا بھی ان کو ہو چکی ہے۔ چلیں، ان کا تو مستقبل ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن یہ بھی فرمائیں کہ احتساب اور کرپشن کے خلاف جو تحریک انصاف نے ایک نعرہ لگایا تھا، تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ کرپشن کے خلاف احتسابی عمل بالکل ٹھیک چل رہا ہے، جس طرح سے آغا سراج درانی کی گرفتاری، پھر پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کی گرفتاری بھی متوقع ہے، پھر علیم خان بھی، تو آپ کیا اس سے مطمئن ہیں؟ ہاں، اصولی طور پر جو ہماری ایک اور بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو احتساب بیوریو جو ہے جی، وہ جو اپنے گرفتاریاں کر رہے ہیں، ایکشن لے رہا ہے، تو وہ بالکل آزادانہ خود مختار ہے، اس پر عمران خان کا کوئی اثر رسوخ نہیں ہے۔ یہ بہت بڑے دو ادارے جو ہیں، قومی احتساب بیوری اور سپریم کورٹ آف پاکستان، یہ اپنی خود مختارانہ فیصلے کر رہی ہے۔ ہمیں مطمئن اس لیے ہے کہ ابھی علیم خان گرفتار ہے، ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کے بھی چند وزراء یا ان کے جو صوبائی اور قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، ان کی گرفتاری بھی متوقع ہے، اور اسی طرح کے آصف الزرداری جو ابھی ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ پاکستان کی ہدایت کے مطابق کبھی ان کو ریلیف ملا ہوا ہے، تو یہ بھی ان کے خلاف مقدمہ بہت آگے بڑھ رہا ہے، ان کی گرفتاری بھی متوقع ہو جائے گی۔ احتساب جو اپنے آزادانہ ماحول میں کام کر رہا ہے، اس پر کسی کا دباؤ یا حکومتی عمل نہیں ہے ان کے اوپر، تو یہ ظاہر ہے صحیح فیصلے جا رہے ہیں، پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے۔ اچھا سر، اس میں یہ فرمائیں کہ جو احتساب کے خلاف جس طرح احتسابی عمل چل رہا ہے، اس میں بندے تو گرفتار ہو رہے ہیں، لیکن جو پیسہ لوٹا ہوا ہے وہ بھی واپس آ رہا ہے، ریکور ہو رہا ہے؟ ابھی تک تو ریکوری نہیں ہو رہی، ابھی تک تو کو گرفتاری ہو رہی ہے، لیکن گرفتاری کے بعد جب یہ دیکھیں گے ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے دروازے بند ہو گئے ہیں، تو پھر ممکن ہے کہ پلی
بارگیننگ کے ذریعے پیسہ واپس آ جائے، ویسے پیسہ آنا ناممکن ہے، بہت مشکل نظر آ رہا ہے. لیکن گرفتاری ہونے کے بعد جب یہ تمام راستے بند ہو جائیں گے تو پھر یہ باقاعدہ ڈیل کریں گے، اور پلی بارگیننگ کے تحت جو ہے ان کی رہائی بھی ممکن ہو سکے گی اور پیسہ بھی واپس پلی بارگیننگ کے ذریعے آئے گا. چلیں قمر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. یہ تھے ہمارے ساتھ پاکستان کے سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن جو تھے، وہ تھے ہمارے ساتھ. میاں نواز شریف صاحب کو تو گرفتار کیا ہوا ہے اور ان کو جیل میں بھی رکھا ہوا ہے. آج ان کے بارے میں جو فیصلہ تھا رہائی کا، وہ فیصلہ بھی سامنے آیا ہے کہ ان کو رہا نہیں کیا جا رہا، اور پھر کہا جا رہا ہے کہ ان کا مستقبل بھی ختم ہو چکا ہے. دوسری طرف سے پاکستان سے ہی ایک خبر اور ہے ہمارے پاس، اس کو اگر شامل کر لیں کہ فور شیڈول میں ملوث افراد پر پاسپورٹ آفس کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں. پاکستان کے اندر نیشنل ایکشن پلان کے تحت کئی لوگوں کو فور شیڈول میں رکھا گیا تھا اور ان کے اکاؤنٹس بھی منجمد کیے ہوئے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ ان کے پاسپورٹ بالکل بلاک کر دیے گئے ہیں اور وہ کوئی کسی طرح کی کاروائی نہیں کر سکے، کسی طرح کی وہ اپنے آپ کو آگے نہیں لے کے جا سکیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو بیان سامنے آیا ہے، کل ڈاکٹر عارف الوی جو پاکستان کے صدر پاکستان کے صدر ہیں، انہوں نے کل یہ کہا ہے کہ لاپتہ افراد کو رہا کیا جائے، اور یہ لاپتہ کرنا لوگوں کو ماورائے عدالت کے ٹھیک نہیں ہے. تو ڈاکٹر عارف الوی کا یہ کہنا بالکل درست تھا، لیکن بدقسمتی سے دیکھا یہ جا رہا ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے نہ صرف لوگ 9/11 کے بعد درجنوں لوگ ہیں جو لاپتہ کیے گئے اور ان کو ابھی تک رہا نہیں کروایا گیا، اور سابق جو چیف جسٹس تھے افتخار چودھری، انہوں نے ایکشن لیا تھا اور پاکستان کے اداروں کو طلب کیا تھا، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ لاپتہ افراد واپس گھروں کو نہیں آئے. ان کے لواحقین آج بھی سراپا احتجاج ہیں، احتجاج کرتے ہیں، اور آج بھی وہ انصاف کے منتظر ہیں، اپنے پیاروں کی رہائی کے منتظر ہیں. ڈاکٹر عارف الوی کا یہ جو بیان ہے لاپتہ افراد کے حوالے سے، یہ بہت اچھا بیان ہے. لیکن عمران خان صاحب جو خود وعدے کرتے رہے لاپتہ افراد کے لواحقین کے جلسوں میں جا کر، ان کو اطمینان دلاتے رہے کہ اگر ان کو حکومت مل جائے گی تو پھر وہ لاپتہ افراد کو واپس لائیں گے اور انہیں رہا کروائیں گے، لیکن خان صاحب آپ کو 6 ماہ سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے، ابھی تک لاپتہ افراد کے حوالے سے آپ کی طرف سے کوئی بڑا سنجیدہ ایکشن نہیں لیا گیا. اگر پاکستان کو اور تحریک انصاف کی حکومت کو، اور پھر ساتھ ساتھ ریاست مدینہ کے جو آپ کا ویژن ہے اس کو اگر آگے لے کے جانا ہے، تو پھر عدل و انصاف کو قائم کرنا ہوگا اور مساوات کی بنیاد پر تمام عوام کو وہ حقوق دینے ہوں گے جو ان کے بنیادی حقوق ہیں. عدالتوں کے ماورا لوگوں کو اٹھا کر لاپتہ کر دینا، ماورا عدالت لوگوں کو مار دینا، یہ سراسر زیادتی ہے. اسی کے ساتھ اگر دیکھ لیا جائے نقیب قتل کے، سانحہ ساہیوال، ان دونوں میں انصاف ہوتا ہوا تحال نظر نہیں آ رہا. یہ تحریک انصاف کے لیے بڑا چیلنج ہے یہ دونوں واقعات. اگر تحریک انصاف کامیاب نہیں ہوئی تو تحریک انصاف کی حکومت بھی ماضی کی حکومتوں کی طرح ناکام رہے گی. بہرحال آگے بڑھتے ہیں، بات کر لیتے ہیں مقبوضہ کشمیر سے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کے خلاف او آئی سی نے ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے، اور یہ اجلاس کل 26 فروری کو ہو رہا ہے، اور اس میں پاکستان کی طرف سے بھی اور او آئی سی کے جو دیگر جو ذمہ دار ہیں وہ نمائندے اس میں شریک ہوں گے، اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر غور و فکر کیا جائے گا. اس کے علاوہ او آئی سی نے 1 اور 2 مارچ کو جو ایک معمول کا اجلاس ہے وہ بھی ابو ظہبی میں طلب کر رکھا ہے، اور اس میں بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کو بھی مدعو کیا گیا تھا، جس کے خلاف پاکستان سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ بھارتی وزیر خارجہ کو او آئی سی کے اجلاس میں کیوں مدعو کیا گیا ہے. اور پھر ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر کے اندر جو بھارتی بربریت ہے وہ جاری ہے. ایک طرف سے مقبوضہ کشمیر کے اندر ہندوؤں کو بسانے کا منصوبہ زیر غور ہے، اور مقبوضہ کشمیر کی جو ایک ان کے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے جو ایک علیحدہ قانون تھا آرٹیکل 35A، اس کو ختم کرنے کے لیے مودی سرکار جو ہے وہ سپریم کورٹ گئی ہوئی ہے. دوسری طرف سے مقبوضہ کشمیر کے اندر ہڑتال بھی جاری ہے، اور کشمیری رہنما سراپا احتجاج بھی ہیں، لیکن کشمیری رہنماؤں کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے. بہت سے کشمیری رہنما اس وقت جیلوں میں بھی ہیں، اور کل کی جو خبر تھی اس کے مطابق 3 سے زائد جو کشمیری ہیں انہیں شہید کر دیا گیا، اور کئی کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. پلوامہ حملے کے آڑ میں جو پاکستان کو دھمکیاں دی گئی تھیں، ان دھمکیوں کے خلاف جو ہے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ عالمی رہنماؤں سے رابطے بھی کر رہے ہیں. چین اور جاپان اور جرمنی کے جو وزیر خارجہ ہیں ان سے ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی ہے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی، اور اس کے علاوہ او آئی سی کے جو سیکرٹری جنرل تھے ان کو خط بھی لکھے ہیں شاہ محمود قریشی نے. تو یہ اچھی بات
بات ہے کہ پاکستان ایک طرف سے عالمی سطح پر سفارتی جنگ لڑ رہا ہے اور دوسری طرف سے عالمی رہنماؤں سے رابطے کر کے یہ باور کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان مسئلہ کشمیر کے حوالے سے مذاکرات پر ہی یقین رکھتا ہے اور مذاکرات ہی کے ذریعے سے پاکستان مسئلہ کشمیر کو حل کروانا چاہتا ہے، لیکن دوسری طرف سے بھارت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا، وہ مقبوضہ کشمیر میں نہتے شہریوں کو شہید کر رہا ہے، ان پر گولیاں برسا رہا ہے۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے جس پر بھارت کی جتنی مذمت کی اتنی کم ہے۔ ایک اور جو خبر سامنے آئی ہے اس کے مطابق بھارتی جو شدت پسند تنظیم ہے ان کے رہنماؤں کی طرف سے ایک بیان سامنے آیا ہے کہ پلوامہ کا جو حملہ تھا یہ دراصل مودی سرکار کا خود گھڑا ہوا حملہ تھا، اور مودی سرکار الیکشن اور انتخابات میں کامیاب ہونے کے لیے انہوں نے یہ ڈرامہ رچایا ہے۔ لیکن اس سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے، خود آج بی بی سی نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے کہ یہ ساری کی ساری جو صورتحال تھی یہ پہلے سے پلاننگ کے تحت ہی ساری کی سارا یہ معاملہ ہوا ہے، اور اس کی آڑ میں جو انتخابات ہیں ان کو جیتنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے۔ تو مقبوضہ کشمیر میں پاکستان کی جو پوزیشن ہے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے وہ انتہائی مضبوط ہے، عالمی رہنماؤں سے رابطے بھی جاری ہیں اور سفارتی اعتبار سے بھی پاکستان بھارت پر جو ہے وہ سبقت رکھتا ہے۔ اب جو کشمیری رہنما ہیں، کشمیری جو عوام ہیں، وہ آزادی چاہتے ہیں۔ پچھلے 70 سالوں سے وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو آزادی نہیں مل رہی، پچھلے 70 سالوں سے وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے لوگوں کو گھروں سے اٹھا کر مار دیا جاتا ہے، پچھلے 70 سالوں سے کشمیری یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں کشمیری ہیں جو اس وقت بھارتی جیلوں میں ہیں اور ٹارچر انہیں کیا جا رہا ہے اور ان پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، اور پھر مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی جو فوج ہے وہ بربریت کا مظاہرہ بھی کر رہی ہے، نہتی جو کشمیری عوام ہیں ان پر گولیاں برساتی ہے، بچوں کو پیلٹ گنوں سے شہید کر دیا جاتا ہے، انہیں زخمی کیا جاتا ہے۔ تو یہ ساری کی ساری صورتحال دنیا کے سامنے واضح ہے، اور اس میں جو پاکستان کا موقف ہے وہ مضبوط ہے اور انتہائی مضبوط ہے، لیکن اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ کشمیری عوام کو کب وہاں سے آزادی اور رہائی ملتی ہے۔ بہرحال آگے بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک مختصر سی بریک لے لیتے ہیں، بریک میں واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پلوامہ حملے کے بعد بھارتی سرکار اور بھارتی میڈیا نے ملی بھگت کے ساتھ اس حملے کی ذمہ داری بنا کسی تحقیق کے پاکستان کے سر ڈالنے کی کوشش کی، اور پاکستان کے خلاف ایسی آگ اگلی جس نے بھارت کی عوام کو جنگی جنون میں مبتلا کر دیا۔ یہ جنون کوئی نیا نہیں، اس سے پہلے بھی بھارت نے کئی بار پاکستان کے خلاف اپنا محاذ کھولا ہے، کبھی عملی اور کبھی صرف زبانی گولہ باری تک، لیکن ہر بار انہوں نے منہ کی ہی کھائی ہے۔ ہر کچھ عرصے میں بھارتی حکومت اور میڈیا کو یہ سرسام ہو جاتا ہے جو ان کے ہوش و حواس کو ختم کر دیتا ہے، یہاں تک کہ وہ خود اپنے ہی ان باسیوں کے خلاف ہو جاتے ہیں جو پاکستان کے حق میں بولتے ہیں یا صرف زبان بند رکھتے ہیں۔ بھارتی عوام کی اسی انتہا پسندی کو ہر بھارتی سیاست کیش کراتی ہے اور میڈیا اس کو بڑھاوا دیتی ہے۔ پلوامہ حملے کے بعد بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جو دن رات پاکستان کے خلاف زہر اگل رہے تھے، ان کو اس وقت منہ کی کھانی پڑی جب سعودی شہزادے محمد بن سلمان نے اپنے بھارتی دورے کے دوران پاکستان کے خلاف کوئی بیان نہ دے کر بھارت کے مذموم ارادوں کو ناکام بنا دیا۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں سعودی ولی عہد کے سامنے مودی نے پلوامہ حملے کا ذکر کرتے ہوئے پاکستان کا نام نہ لے کر یہ ثابت کر دیا کہ پاکستان پر لگائے جس الزام پر وہ رات دن بین کر رہے ہیں وہ کتنے بوگس اور بےہودہ ہیں۔ ان کی اس کم ہمتی نے بھارتی میڈیا کی توپوں کا رخ اپنی طرف موڑ لیا، اور خود بھارتی میڈیا اب مودی کی حب الوطنی کو شک کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے۔ دوسری جانب سعودی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے بھارتی ٹی وی کو انٹرویو دیتے وقت پاکستان کے خلاف بات نہ کر کے بھارتی اینکر
ہیکر کی ہر چال کا نہ صرف بڑی مہارت سے جواب دیا بلکہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کو سراہتے ہوئے پاکستان کی قربانیوں کا بھی ذکر کیا۔ پاکستانی وزیراعظم عمران خان نے بھی اس سلسلے میں اپنی واضح حکمت عملی بیان کر دی اور صاف صاف لفظوں میں بتا دیا کہ پاکستان پلوامہ حملے میں قطعی ملوث نہیں۔ پاکستان نے دہشت گردی کی جنگ میں 70,000 جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، وہ ایک امن پسند ملک ہے اور ہر مسئلے کا حل مذاکرات کی میز پر چاہتا ہے۔ پلوامہ حملے سے متعلق بھارتی سرکار کے ساتھ تحقیق میں تعاون کی پیشکش کرنے کے ساتھ واضح اور دو ٹوک الفاظ میں یہ بھی بتا دیا کہ بھارت اگر اپنے جنگی جنون میں مبتلا ہو کر کوئی کارروائی کرے گا تو پاکستان بلا تاخیر اس کا بھرپور جواب دے گا۔ پچھلی حکومتوں کے برعکس موجودہ حکومت کا واضح بیان یقیناً بھارت کو اپنی اوقات میں رہنے کا اشارہ ہے، مگر بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ وزیراعظم پاکستان نے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں فوج کو کسی بھی بھارتی جارحیت کے خلاف فوری ایکشن لینے کا اختیار دے کر ایک بڑا فیصلہ کیا ہے۔ بھارت کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس بار پاکستان کی سیاسی قیادت دلیر، خوددار اور خود مختار ہے۔ پاکستانی حکومت، فوج اور عوام ایک ہی پیج پر کھڑی ہے، نہ ہی حکومت میں کوئی مودی کا یار ہے اور نہ ہی کسی کو بھارت سے کاروباری اور ذاتی فائدے کا لالچ ہے۔ بھارت اپنے جنگی جنون میں اس حد تک پاگل نہ ہو جائے کہ پھر پچھتانے کا وقت نہ مل سکے۔ سچ تو یہ ہے کہ جنگیں کبھی انسان دوست نہیں ہوتی، وہ قوم اور ملک کو کئی صدی پیچھے لے جاتی ہیں، ایک بار شروع ہو جائیں تو ان کا خاتمہ تباہی و بربادی پر ہی ہوتا ہے۔ بلند و بانگ دعوے کرنے والے بھارتی میڈیا، سرکار اور فوج کو بھی پتا ہے وہ کتنے پانی میں ہیں، اس لیے بھارت کو اب اس ہوش کی ضرورت ہے جس کو وہ فراموش کر چکا ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، آپ نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال تو ملاحظہ کر لی۔ پاکستان کا جو سفارتی مشن ہے وہ کامیابی سے جاری ہے، لیکن مقبوضہ کشمیر کے ساتھ پاکستان کا جو تعاون ہے وہ جاری رہے گا۔ کشمیری عوام کو ضرور ان کی قربانیوں کا صلہ بھی ملے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، بات کر لیتے ہیں مصر کے اندر شرم الشیخ جو وہاں کا ایک شہر ہے، وہاں پر ایک بڑی کانفرنس ہوئی ہے۔ 50 ملکوں کے سربراہ جو ہیں وہ اس کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں۔ سعودی عرب، بحرین، عراق اور کویت اور باقی جو خلیجی اور عرب ممالک ہیں وہ بھی اس کانفرنس میں شریک تھے، اور ساتھ ساتھ یورپی یونین جو ہیں ان کے ساتھ جو منسلک ممالک ہیں، برطانیہ سمیت، برطانیہ اور فرانس، جرمنی وغیرہ، وہ سارے کے سارے اس کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں۔ تو مصر کے اندر یہ کانفرنس ہوئی ہے، اس کا بنیادی مقصد جو تھا وہ مشرق وسطی کی صورتحال پر غور و فکر کرنا تھا، اور ساتھ ساتھ شام کا جو مسئلہ ہے، شام کے مسئلے کے حل کے لیے بات چیت کو آگے بڑھانا تھا، اور پھر مسئلہ فلسطین کے حوالے سے بھی غور و فکر کیا گیا ہے۔ اور اس کانفرنس کی میزبانی جو ہے وہ مصر کر رہا تھا، تو عبدالفتاح السیسی جو وہاں کے صدر ہیں انہوں نے اختتامی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ کانفرنس بہت کامیاب رہی ہے اور جس مقصد کے لیے کانفرنس بلائی گئی تھی وہ مقصد بھی پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن بہرحال بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو ابھی تک جن کا جواب جو ہے وہ جو ابھی تک سامنے نہیں آیا، لیکن اس میں جو شاہ سلمان تھے سعودی عرب کے جو فرما روا ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے تمام عرب ممالک جو ہیں وہ متفق ہیں اور ایک پیج پر ہیں، ایک صفحے پر ہیں، مسئلہ فلسطین کے بارے میں کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اور پھر شاہ سلمان نے یہ بھی کہا کہ شام کا جو معاملہ ہے اور یمن کا جو معاملہ ہے، اس حوالے سے عرب ممالک اپنا تعاون جاری رکھیں گے، اور یمن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یمن کے اندر عرب اتحاد جو ہیں وہ صحیح طرح سے کام کر رہے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یمن کا معاملہ جلد سے جلد حل ہو جائے، لیکن حوثی باغی جو ہیں وہ کسی طور پر بھی وہ مذاکرات کی میز پر نہیں آ رہے، سویڈن میں جو مذاکرات ہوئے تھے اس سے بھی وہ پیچھے ہٹ چکے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے حوثی باغیوں کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ تو مصر کے اندر یہ بڑی کانفرنس ہوئی ہے، 50 ممالک کے نمائندے جو ہیں اس کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ جو عرب ممالک ہیں آپس میں ان کی بھی باہمی گفتگو ہوئی ہے، بالخصوص عراق کے صدر جو ہیں برہم صالح، انہوں نے ملاقات کی ہے شاہ سلمان سے، اور عراق کی جو صورتحال ہے وہ امریکہ عراق جنگ کے بعد وہ بہت کشیدہ تھی، اور وہاں پر ایرانی ملیشیاں جو ہیں بہت زیادہ ایکٹیو نظر آتی تھیں، لیکن اب ایران کا کنٹرول کسی حد تک عراق میں کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور سعودی عرب بھی عراق کے حوالے
حوالے سے اپنا تعاون جاری رکھے ہوئے. انہوں نے کہا کہ عراق کی ہر ممکن مدد اور تعاون سعودی عرب کی طرف سے کیا جاتا رہے گا. اور مسئلہ فلسطین کے حوالے سے بھی انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ مسئلہ فلسطین کے حوالے سے بھی تمام عرب ممالک جو ہیں وہ ایک صفحے پر ہیں, ایک پیج پر ہیں, اور اس حوالے سے جو ہے اپنی جو تمام کی تمام کوششیں ہیں وہ عرب اتحاد کی جانب سے کی جاتی رہیں گی. تو لیکن بہرحال دوسری طرف سے اگر دیکھا جائے تو مسئلہ فلسطین کے حوالے سے پچھلے 2 سال سے امریکی صدر اور ان کے جو داماد ہیں جیرڈ کوشنر, وہ ایک صدی کی بڑی ڈیل کے نام سے ایک منصوبے پر عمل کر رہے ہیں. اور یہ منصوبہ یہ ہے کہ دو جو اسرائیل اور فلسطین دونوں جو ممالک ہیں ان دونوں کے درمیان کوئی ایسا امن و سلامتی کا معاہدہ کر لیا جائے کہ جس سے مستقل طور پر دونوں ممالک کے درمیان امن و امان ہو جائے, اور جس طرح سے کشیدگی ہوتی ہے, آپس میں خانہ جنگی ہوتی ہے, جھڑپیں ہوتی ہیں, وہ ختم ہو جائیں. لیکن فلسطینی جو ہیں وہ کسی طور پر بھی صدی کی سب سے بڑی ڈیل کو ماننے اور قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب اسرائیل کا مستقبل کیا ہوگا؟ اسرائیل میں انتخابات بھی ہو رہے ہیں, اسی سال انتخابات ہو رہے ہیں, اور جو اسرائیل کے صدر ہیں, اسرائیلی وزیر اعظم ہیں بنیامین نیتن یاہو, ان کی حکومت ختم ہونے جا رہی ہے. ان پر کرپشن کے الزامات بھی ہیں, اور ان کے بارے میں جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ بنیامین نیتن یاہو جو ہیں وہ اسرائیلی اسٹیٹ کو جو ہے وہ نقصان پہنچاتے رہے ہیں, ان کی حکومت ٹھیک نہیں رہی. لیکن صہیونی ریاست جو ہے اور صہیونی جو جماعتیں ہیں سیاسی, وہ ساری کی ساری فلسطین کے خلاف وہ ایک پیج پر ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مسئلہ فلسطین حل ہوتا ہے اور فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کیا جاتا ہے, اور پھر ساتھ ساتھ اسرائیل کے خلاف اقوام متحدہ اور باقی جو عرب دنیا ہے اور یورپی دنیا ہے وہ کیا فیصلہ کرتی ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ بہت سے عرب ممالک کے اور بہت سے اسلامی ممالک جو ہیں پس پردہ کسی حد تک اسرائیل سے جو ہیں اپنے تعلقات قائم کرنے کے حوالے سے غور و فکر کر رہے ہیں, جو ایک یقیناً جسے کہا جا سکتا ہے کہ ایک افسوسناک صورتحال ہے. آگے بڑھتے ہیں, بات کر لیتے ہیں افغانستان سے. دوحا کے اندر امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان مذاکرات کا نیا راؤنڈ شروع ہوا ہے, اور ملا عبد الغنی برادر اعتراضات کے باوجود مذاکرات میں شریک ہوئے ہیں. اور زلمے خلیل زاد نے جو بیان جاری ہوا وہاں سے امریکی وفد نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کے ہم بہت مشکور ہیں کہ پاکستان کی وجہ سے یہ مذاکرات ہو رہے ہیں, اور ان مذاکرات کے اندر جو ہے بہت سے اہم فیصلوں پر غور و فکر کیا گیا. امریکی فوج کا جو انخلاء ہے افغانستان سے اس حوالے سے غور و فکر کیا گیا. امریکہ کے اندر 17 سال سے جو جاری جنگ تھی افغانستان کے اندر, امریکہ کی جو جنگ تھی افغانستان کے اندر 9/11 کے بعد, اس جنگ کے خاتمے کے لیے کوششیں بہت تیز ہو چکی ہیں. ساری کی ساری دنیا جو ہے وہ چاہتی ہے کہ کسی طرح سے افغانستان میں امن قائم ہو جائے. ایک طرف سے روس چاہتا ہے کہ افغانستان میں امریکی جو شکست ہے اس کو دنیا کے سامنے دکھایا جائے اور امریکہ کو نکالا جائے افغانستان سے. دوسری طرف سے امریکہ خود یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی تاریخ کی سب سے طویل ترین اور مہنگی ترین جنگ لڑ چکا ہے, لیکن اس کے باوجود اسے کامیابی نہیں ملی. تو کس طرح سے اپنے آپ کو شکست کے جو ایک طعنہ تھا, جو الزام تھا, اس سے بچا کر افغانستان سے نکال لیا جائے. تو دونوں طرف سے دنیا کوششیں کر رہی ہے, ہر طرف سے کوششیں ہو رہی ہیں. پاکستان کو افغانستان کے اندر جو امن ہے وہ پاکستان کو بہت عزیز ہے, کیونکہ افغانستان میں جب امن ہوگا تو افغانستان میں جو امن ہوگا اس سے پھر پاکستان میں بھی امن ہوگا. تو اس حوالے سے پاکستان نے جو افغان طالبان ہیں ان کے ساتھ بھی تعاون کیا اور پھر افغان گورنمنٹ کے ساتھ بھی تعاون کیا, اور امریکہ کے کہنے پر بھی پاکستان نے ہمیشہ سے تعاون کیا. یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ کا آج بھی ایک بیان سامنے آیا. ٹرمپ نے کہا کہ پاکستان کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے افغانستان میں قیام امن اور مذاکرات کے لیے بہت تعاون کیا. مزید بات کر لیتے ہیں افغانستان کے امور کے ماہر جناب سیف اللہ خالد صاحب, اس کو لائن پر موجود ہیں. سیف اللہ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات مسلسل جاری ہیں, تو کیا نتیجہ نکلے گا اس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدنی صاحب, دیکھیں افغانستان کے معاملے میں صورتحال یہ ہے کہ جو بات ہم امریکیوں کو 17 سال پہلے سمجھا رہے تھے وہ انہیں جوتے کھا کے سمجھ آ گئی ہے, اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ امریکی ہر حال میں افغانستان سے نکلنا چاہتے ہیں, اور طالبان جو ہے وہ بھی کوئی شوقیہ جنگ نہیں لڑ رہے, وہ بھی امن کی طرف جانا چاہتے ہیں. اب یہ ہے کہ امریکی یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی ناک بچا کے نکلے, یعنی انہیں نکلتے وقت ناک رگڑنی نہ پڑے, اپنی عزت بچا کے نکلے. اور طالبان اور پاکستان کا مفاد یہ ہے کہ امریکی ڈری گائے کی طرح رسا توڑا کے بھاگیں گے تو نقصان کریں گے, جیسے پہلے رشیا گیا تھا تو نقصان ہوا تھا, خانہ جنگی شروع ہو گئی تھی. ہماری ضرورت یہ ہے, طالبان کی بھی ضرورت یہ ہے کہ انتقال اقتدار ہو. امریکیوں نے جو گن پھیلایا ہے اس کو وہ خود سمیٹے, اور ایک عبوری حکومت کو, طالبان کی مقدور شدہ عبوری حکومت کو اقتدار سمیٹ کے جائیں, روڈ میپ دے کے جائیں,
اور پیچھے جو بغل بچے انہوں نے پالے ہوئے تھے جن کو اسلحہ دیا ہوا تھا ان سب کا بھی وہ کنٹرول کرتے رہے. تو اس پہ معاملات چل رہے ہیں اس وقت اور دیکھتے ہیں کہ بات کہاں تک پہنچتی ہے. ہمیں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ امریکی جلدی میں ہے لیکن اس جلدی میں ان کو طالبان نکلنے نہیں دیں گے کہ جب تک پورا امن کا روڈ میپ نہیں ہوگا. میرے خیال میں اس وقت تک فائدہ نہیں ہوگا. سیف اللہ صاحب, ملا عبدالغنی برادر پر اعتراضات کیوں تھے اور پھر انہوں نے اس کے باوجود جو ہے وہ مذاکرات میں شرکت بھی کی ہے اور ان کا ایک ابھرتا ہوا سیاسی کیریئر جسے کہتے ہیں وہ بھی سامنے آ رہا ہے. جی, ملا عبدالغنی برادر انتہائی زیرک انسان ہے اور ان کا اصل میں جب پاکستان نے ان کو اریسٹ کیا تھا اس وقت بھی وہ امریکہ ان سے مذاکرات کی کوشش کر رہا تھا تو وہ ریڈار میں آئے اور امریکہ نے پاکستان کے ہاتھوں گرفتار ہوئے. اب جب پاکستان نے جو ان کو رہا کیا ہے تو مذاکرات کے لیے ہی کیا ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. کسی اور وجہ سے ان کو رہا نہیں کیا گیا, پاکستان نے ان کو مذاکرات میں کردار ادا کرنے کے لیے ہی رہا کیا ہے. وہ بہت صاحب الرائے ذمہ دار انسان ہے. اب طالبان نے جو کہا تھا کہ وہ مذاکرات میں شریک نہیں ہوں گے تو اس کی جو میرے سورسز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک ہی وجہ تھی کہ طالبان کا یہ کہنا تھا کہ وہ بڑے لیڈر ہیں اور وہ طالبان کے جو سیاسی دفتر کے سربراہ ہیں اور عملاً وہ طالبان کے وزیر خارجہ کی حیثیت رکھتے ہیں. اگر امریکی وزیر خارجہ مذاکرات کے لیے آئے تو اس کے مقابلے میں ملا غنی برادر بیٹھیں گے, یہ جو ہوتا ہے نا پروٹوکول, اس کے مطابق. کیونکہ امریکی وزیر خارجہ نہیں آ رہے لہذا وہ بھی نہیں بیٹھیں گے ملا برادر. اچھا, ایک اور بات جی سیف اللہ صاحب, چلیں یہ تو افغانستان کی صورتحال جو ہے وہ واضح ہوتی نظر آ رہی ہے کہ افغان طالبان اب عملاً حکومت کا حصہ بن جائیں گے اور عملاً افغانستان کے کنٹرول میں آ جائے گا. ایک اور بات بھی ساتھ فرما دیجئے کہ پاکستان کا افغانستان کے عوام کے لیے ہمیشہ سے کردار اچھا رہا ہے. پاکستان نے افغان مہاجرین کو بھی اپنے ہاں پناہ دی اور ان کا بھرپور تعاون بھی کیا. آج بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ایک بیان سامنے آیا ہے کہ بینک اکاؤنٹ سے کھول سکتے ہیں افغان مہاجرین, اور اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا کہ نیشنلٹی بھی افغان مہاجرین جن کے پاس نہیں ہے ان کو پاکستان کی دی جائے گی. لیکن اس میں بہت سے لوگ اعتراض کر رہے تھے, اعتراض کیوں کر رہے تھے اور عمران خان صاحب کا اقدام کس حد تک درست ہے؟ دیکھیں, عمران خان صاحب نے جو نیشنلٹی کی بات کی تھی اس کو جن معنوں میں لیا گیا وہ غلط تھے. انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ جو افغانی آئے گا اس کو ہم یہاں نیشنلٹی دے دیں گے. اس کی ظاہر ہے کچھ چیزیں بھی, افغان جو شہری ہے پاکستان میں 77 کے بعد سے لوگ یہاں رہ رہے ہیں جو ہجرت کر کے آئے ہیں, ان کے یہاں کاروبار ہے, کروڑوں کے کاروبار ہیں, پھر ان کی شادیاں یہاں ہوئی ہیں, ان کے ساتھ رشتے داریاں ہیں, بعض لوگ تو یہیں پیدا ہوئے, یہیں شادیاں ہوئی, ان کے بچے آگے بڑے شادیوں کے قابل ہو چکے ہیں. تو ایسی فیملیز کو جب آپ بھیجتے ہیں تو آپ خود اندازہ کریں کتنا بڑا انسانی المیہ پیدا ہوگا کہ جناب بیوی کو یہاں روکنے, بیوی کو افغانستان قبول نہیں کرتا کیونکہ وہ پاکستانی شہری ہے اور شوہر کو پاکستان قبول نہیں کرتا کہ وہ افغان شہری ہے. اسی طرح الٹ بھی ہو سکتا ہے, بیوی افغان شہری ہے, شوہر پاکستان شہری ہے, بچے کس ملک کے شہری ہوں گے. تو اس انسانی المیوں کو روکنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے ایک اچھا فیصلہ کیا تھا کہ جو فیملیز, جو افراد ڈیزرو کرتے ہوں گے, جن کا کیس اس طرح کا ہوگا انسانی معاملے کا, ان کو ہم نیشنلٹی آفر کر سکتے ہیں. اور وہ ٹھیک تھا. جہاں تک بینک اکاؤنٹ والی بات ہے, دیکھیں انڈیا نے ایک فیصلہ کیا کہ دنیا بھر سے کوئی بھی ہندو اٹھ کے آ جائے, وہ لیگل آئے یا انلیگل آئے, وہ انڈیا میں آ کے اکاؤنٹ کھول سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ اس کا مقصد تو پاکستان میں مروونگ کرنا تھا, ہمارے سندھ کے ہندوؤں کو اٹریکٹ کرنا تھا, لیکن اللہ کا شکر ہے وہ ایسا نہیں ہو سکا. لیکن جن جو ہمارے یہاں 40 سال سے رہ رہے ہیں, جن کے بچے یہاں جوان ہو گئے, جو خود یہاں جوان ہوئے, ان کو اتنی سی سہولت تو ہونی چاہیے نا کہ وہ پاکستان میں کاروبار کرتے ہیں تو اپنا پیسہ پاکستان کے بینکوں میں رکھیں. اس کا یقیناً انہیں بھی سہولت ملے گی اور پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا. بہت بڑی اماؤنٹ ہے افغان مہاجرین کا جو کاروبار ہے, وہ بہت بڑا ہے پاکستان میں, کروڑوں میں. ایک اور ٹرانسپورٹ میں. اور سیف اللہ صاحب, ایک اور بات بھی آخر میں فرما دیں کہ جو افغان طالبان جس طرح سے افغانستان کے اندر دوبارہ سے ان کو اثر و رسوخ بڑھ رہا ہے, تو پھر یہ افغانستان کے اندر انڈیا اور ایران کا مستقبل آپ کیا کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ہائے, مجھے تو انڈیا کا جو مستقبل ہے, وہ انڈیا کے ایک جنرل ہیں, ان کا نام ابھی میرے ذہن سے نکل گیا. پچھلے دنوں ٹویٹر پہ ان کی اپنے دوسرے ساتھی ڈپلومیٹ کے ساتھ
بات ہو رہی تھی جی. تو اس میں انہوں نے جو جنرل تھے انہوں نے جملہ کہا تھا, وہ مجھے وہ انڈیا کی کا جو مستقبل ہے وہ بالکل اس کو عیاں کرتا ہے. اس نے کہا کہ ہم نے افغانستان کے اندر اپنی رقم پھنسائی, پیسہ لگایا اور ہمارا تمام دار و مدار ایران پہ تھا اور ایران نے ہماری قیمت پہ اپنے مفادات کھڑے کر لیے اور اب ہماری حیثیت اس بندر کی سی ہے جو کھیل سے باہر بیٹھا ہوا اپنے زخم کھرچ رہا ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ایک انڈین جنرل کے الفاظ ہیں, اس کا ٹویٹ اس نے کیا جی. تو اس کو آگے سے جو اس کا ڈپلومیٹ ساتھی ہے اس نے آگے سے جو اس کو جواب دیا, اس نے کہا کہ اب ہمیں پاکستان اور طالبان کو تسلیم کرنا ہوگا یا پھر ہمیں اپنی یہ حیثیت تسلیم کرنی ہوگی کہ ہم افغانستان سے دور بیٹھے ہوں گے. جو یہاں جو ان کی انویسٹمنٹ ہے جی انڈیا افغانستان میں جی وہ ایک طرح سے آپ سمجھیں کہ ضائع ہو چکی ہے, کیونکہ طالبان کے خلاف وہ آج بھی گھٹیا زبان استعمال کر رہا ہے مودی, اور طالبان کے خلاف انہوں نے باقاعدہ آپریشن کیے ہیں, یہ بغیر کسی حیثیت سے ان کے خلاف لڑتے رہے ہیں. اور میرا نہیں خیال کہ طالبان کا کوئی رول ہو سکتا ہے انڈیا کا کوئی رول ہو سکتا ہے مستقبل میں افغانستان میں. ہاں ایران وہ اس نے بر وقت طالبان سے رابطے کیے تھے, جو پاکستان سے بھی رابطے میں ہے, وہ روس کے ساتھ بھی کچھ کر رہا ہے لین دین کی بات چیت, ہو سکتا ہے کہ اس کے مفادات کا کچھ نہ کچھ معاملہ دیکھ لیا جائے, لیکن سرے دست نہ انڈیا کے ہاتھ میں کچھ ہے اور مستقبل میں بھی انڈیا کے ہاتھ میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا. البتہ ایران کے ہاتھ ابھی تک تو خالی ہیں, لیکن جس طرح سے وہ باغ دور کر رہا ہے بات کو, اسلام آباد کابل اور یہ وہ, ہو سکتا ہے تو اس کو کچھ تھوڑا بہت سیٹل کیا جائے, اور وہ ضروری بھی ہے کیونکہ وہ پڑوسی ہے, وہ پڑوس میں بیٹھ کے آگ لگاتا رہے گا. بالکل, اس لیے ضروری بھی ہے کہ ایران کو معاملات کو سیکرٹ دیا جائے. سیف اللہ صاحب, ایک اور ہمارا ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ کینیا کے اندر ایرانی سفیر کو تخریب کاری کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے, اور پھر امریکہ ایران کے میزائل پروگرام کو ناکام بنانے کی کوشش کر رہا ہے. ایرانی سپاہی پاسداران انقلاب کے جو فضائیہ کے ذمہ دار تھے ان کا ایک بیان سامنے آیا, پھر ساتھ ساتھ ایک اور خبر بھی سامنے آئی ہے ایران سے کہ وہاں کے ایک اعلیٰ مذہبی رہنما نے کہا ہے کہ حسن روحانی جو ہیں یہ ناکام ہو چکے ہیں, یہ نظام حکومت ہے, کیونکہ بہت زیادہ غربت ہے, مہنگائی ہے, اور کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بغاوت بھی ہو سکتی ہے حسن روحانی کے خلاف. تو آپ ایران کی صورتحال کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ ایک طرف سے اندرون خانہ ایران جو ہے بہت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, پھر دوسری طرف سے افریقی ممالک کے اندر بھی مداخلت ہے اور مشرق وسطی کے اندر بھی ایران کی مداخلت ہے, ایران کا مستقبل نظام حکومت کا کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ لیکن یہ تو جو آپ نے فرمایا کہ ان کے فردکار دہشت گردی میں پکڑے گئے ہیں, وہ تو وہ ہیں جو پکڑے گئے ہیں, لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں جو اتنا میں نے ان کو اسٹڈی کیا کہ جو نہیں بھی پکڑے جاتے کرتے وہ بھی یہی کچھ ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ پکڑے نہیں جاتے. اور جہاں تک ایران کے اندر کی سچویشن ہے تو یہ جب الیکشن ہوئے تھے جو پچھلے جن میں حسن روحانی صاحب الیکٹ ہو کے آئے تھے, ان انتخابات سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں تو وہاں جو ولایت فقیہ اور صدارت ہے ایوان صدر ہے ان کے درمیان انتہائی کشیدگی موجود ہے. افغان ایران کے درمیان وہاں انقلاب اور ضد انقلاب کی دو فورسز برسر پیکار ہیں ایک دوسرے کے خلاف. الیکشن سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پاسداران کا جو حسن روحانی تھے, انہوں نے الیکشن کمپین میں جاتے ہوئے پاسداران نے کڑی تنقید کی تھی اور کہا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو بیرون ملک دہشت گردی کرتے ہیں اور بیرون ملک جا کے ایران کو پھنساتے ہیں اور یہ ہمارا چہرہ خراب کر رہے ہیں. اس کے جواب میں پھر یہ ہوا تھا کہ پاسداران نے حسن روحانی کی ایک الیکشن جو ریلی تھی اس پہ حملہ کروا دیا تھا. بعد میں پھر کچھ سیٹلمنٹ ہوئی اور حسن روحانی جیت گئے, اور باوجود اس کے کہ حسن روحانی کے کئی جو ساتھی تھے ان کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جب الیکشن ہوئے تھے ان میں جو ایم جی نجات تھے ان کو بھی جیل میں دہر بند کیا ہوا تھا. ایم جی نجات کی کوئی تصویر الیکشن کمپین میں یوز نہیں کرنے دی گئی, نہ ہی انہیں ووٹ کاسٹ کرنے دیا گیا, نہ انہیں ووٹ مانگنے دیا گیا. تو یہاں تک وہاں کنفرنٹریشن ہے. وہاں کی جو پولیٹیکل قوتیں ہیں وہ حسن روحانی کے ساتھ ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ حسن روحانی جو ہے نسبتاً قابل قبول چہرہ ہے ایران کا ولایت فقیہ کے مقابلے میں. جو ولایت فقیہ کے ساتھ اٹیچ فورسز ہیں جیسے کہ پاسداران انقلاب ہے اور دیگر ان کے دہشت گرد تنظیمیں ہیں, حزب اللہ بھی اس میں شامل ہے, اور
اللہ بلا یہ پتہ نہیں کیا کچھ. لیکن ایک اور جس طرح سے یہ تو ہے سپاہ پاسداران اور ولایت فقیہ یہ آپس میں مذہبی اور سیاسی قوتوں میں اختلافات تو ہیں ہی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ انڈیا اور ایران نے مل کر پاکستان کو جس طرح سے دھمکیاں دی سپاہ پاسداران نے, ابھی پچھلے ایک ہفتے سے ہم دیکھ رہے ہیں مختلف اوقات میں دھمکیاں ان کی آتی رہیں, تو پاکستان نے کوئی ایکشن لیا ہے یا پاکستان کی طرف سے کچھ اس طرح کا ایکشن لیا جائے گا کہ ایران پاکستان کو کیوں دھمکیاں دیتا ہے؟ دیکھیں میں اس معاملے میں بڑی عجیب سی سچویشن ہے, بلکہ شاید کچھ اگر اس کو ہم مستقبل میں جا کے دیکھیں تو سمجھ آ بھی جاتی ہے کہ ایران میں جو سچویشن ہے جی, ایران کی جو ولایت فقیہ ہے وہ ہمیشہ سے انڈیا کے ساتھ ان لائن رہی ہے, ہمیں ہمیشہ پاسداران کی طرف سے پرابلم کا شکار ہم رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 80 کی دہائی میں کوئٹہ میں جو بغاوت ہوئی تھی, کوئٹہ میں جو قتل عام ہوا تھا وہ پاسداران نے کیا تھا, پکڑے گئے تھے, بعد میں ان کو جا کے بارڈر پہ رہا کیا. اس وقت کے وزیر داخلہ آصف خٹک کی اسٹیٹمنٹ آن دا ریکارڈ موجود ہے. تو یہ چیزیں تو ہے, ان کی ولایت فقیہ جو ہے وہ پاکستان کے لیے قطر اچھے جذبات نہیں رکھتی. یہاں جو انہوں نے پرنس امیر محمد بن سلمان کے جو دورہ پاکستان کے موقع پہ انہوں نے ایک جعلی سی تنظیم بنا کے جو دہشت, میں اسے دہشت گردی ہی کہوں گا, احتجاج کرنے کی کوشش کی, اس پہ حکومت پاکستان نے انتہائی سخت رد عمل دیا اور بالکل ٹھیک سخت رد عمل دیا, آپریشن ہوا, ان کے لوگ پکڑے گئے اور ان کے سارا کچھ ہوا. تو اس کے رد عمل, دیکھیں یہ محمد بن سلمان پاکستان میں تشریف لا رہے تھے تو ایک طرف انڈیا کا ریئیکشن ہے کہ پلوامہ کا جعلی واقعہ ہوا اور انہوں نے ایک وار سچویشن ہسٹیریا بلڈ اپ کر دیا, ٹھیک اسی طرح سے ایران نے بھی پاکستان کے خلاف دھمکیاں دینا شروع کر دی اور وار ہسٹیریا بلڈ کیا. ابھی دو دن پہلے, ہاں جی پرسوں شام کی بات ہے, ایران کے ایک جرنیل کا سٹیٹمنٹ, بڑا تفصیلی سٹیٹمنٹ اردو میں پاکستانی میڈیا کو بھجوایا گیا ای میلز کے ذریعے سے, سوشل میڈیا کے ذریعے سے, جس میں الزام تراشی ہے کہ پاکستان کو تباہ کرنے کا دورہ تھا, یہ تھا وہ تھا. سوال قاسم سلیمانی کا یہ سٹیٹمنٹ سامنے آیا تھا. جی تم کون ہوتے ہو یہ سوال کرنے والے کہ پاکستان میں آنے والا مہمان کیا کر رہے ہیں؟ پاکستان اپنے مفاد کو خود جانتا ہے. کیا کبھی پاکستان نے بھی سوال کیا کہ ادھر کشمیری مر رہے ہیں اور تم ادھر جا کے انڈیا کے ساتھ اپنے جوائنٹ وینچر کرتے پھر رہے ہو؟ ایران کے انڈیا کے ساتھ, ایران ہمیشہ ہر معاملے میں انڈیا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, اور پاکستان کا معاملہ یہ ہے کہ میں یہ جہاں تک میں سمجھا ہوں کہ پاکستان ان کے ساتھ بہت زیادہ کنفرنٹریشن میں نہیں جانا چاہتا. کہ آپ جانتے ہیں کہ دو بارڈرز پہ ہم کنفرنٹریشن کرنا ایک مناسب بات نہیں ہے. پاکستان کی ہمیشہ ان کے ساتھ جو حکمت عملی رہی ہے وہ یہی رہی ہے کہ ان کے ساتھ نرم لہجے میں بات کی کر کے ان کو سمجھایا جائے اور ان کو ایک چلیں پاکستان کی طرف سے ہمیشہ میں تو بات کی گئی ہے لیکن ایران اس بات کو نہیں مانتا. سیف اللہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اچھی گفتگو کی. یہ تھے ہمارے ساتھ سیف اللہ خالد صاحب, تجزیہ کار تھے, اور ایران کے معاملے میں یہ ایک صورتحال اب دنیا کے سامنے واضح ہو چکی ہے, پاکستان کے اندر بھی واضح ہو چکی ہے کہ ایران ہمیشہ سے پاکستان کے اگینسٹ جو ہے وہ چلتا رہا ہے. ایران کا جو نظام حکومت ہے وہ پاکستان کی مخالفت میں کام کرتا رہا ہے. جنرل قاسم سلیمانی جو ایرانی سپاہی پاسداران انقلاب کے ذمہ دار ہیں, ان کا بھی ایک سٹیٹمنٹ سامنے آیا جمعے والے دن. ان میں انہوں نے کہا کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا جو دورہ پاکستان تھا وہ دراصل ایران کے خلاف تھا, اور پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب جو ہے پاکستان کو ایران کی مخالفت میں استعمال کرنا چاہتا ہے. اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں پاکستان کے نامتجہ کا جناب احمد قریشی صاحب, اس وقت لائن پر موجود ہیں. احمد صاحب بہت بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں. یہ فرمائیے کہ جس طرح سے جنرل قاسم سلیمانی کا بیان سامنے آیا دو دن پہلے کہ انہوں نے کہا کہ سعودی ولی عہد کا جو دورہ ہے وہ ایران کی مخالفت میں سامنے آیا, پھر ایران جو سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کو استعمال کر رہا ہے ایران کی مخالفت میں, پھر ہم نے دیکھا کہ آج کینیا کے اندر ایران کے سفیر کو گرفتار کر لیا گیا, اور ایران کی جو بیرونی دنیا میں مداخلت ہے وہ بھی دنیا کے سامنے واضح ہو چکی ہے, اور پھر دوسری طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں خود ایران کے اندر جو ہے ان کے اپنے مذہبی رہنما وہ حسن روحانی کے خلاف ہو رہے ہیں کہ وہ معیشت کو اچھا نہیں کر سکے تو ان کا خاتمہ ہونا چاہیے. تو یہ ساری صورتحال ہے کیا اور اس پر آپ کیا کہیں گے؟ بالکل, جو دھمکی پاکستان کو دی گئی ہے, اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب سے وہ دھماکہ ہوا ہے زاہدان کے قریب سیستان بلوچستان میں, اس کے بعد سے جو سخت ترین الفاظ تھے دھمکیوں کے پاسداران انقلاب کی طرف سے, وہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے لیے تھے. جو پاکستان کبھی اسی میں ذکر کیا, لیکن پاکستان کی دھمکی جو ہے وہ تھوڑے سے ڈفرینٹ الفاظ میں تھی. جنرل قاسم سلیمانی جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم ایران جو ہے وہ پاکستان کے لیے
کبھی بھی ایک سیف کنٹری ہے, کبھی بھی ایران سے خطرہ نہیں آئے گا. لیکن سعودی عرب جو ہے جو انویسٹمنٹ کر رہا ہے وہ ٹینشن کریٹ کرنے کے لیے اس خطے کے اندر اور پاکستان اور ایران کو لڑانے کے لیے. تو مطلب میں تو اس پہ, اور پھر یہ کہ پاکستان ایسا نہ کرے اور کسی اور کے اشاروں پہ نہ کھیلے ورنہ ٹوٹ جائے گا اندر سے. تو بڑی عجیب سی اسٹیٹمنٹ تھی ہے, اور پاکستان میں آپ کو بتاؤں کہ بڑے مطلب پسند نہیں کی گئی. لیکن دو دن پہلے جب ڈی جی آئی ایس پی آر نے, جو افواج کے افواج پاکستان کے ترجمان ہیں, جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے, بڑے وائزلی انہوں نے جو ہے مینشن کیا کہ مطلب ہم ایران کو انڈیا کی طرح نہیں دیکھتے, ہم اس کے برادر مسلمان ملک دیتے ہیں اور بہتر تعلقات چاہتے ہیں. اس سے زیادہ بات نہیں کی, لیکن اتنا انہوں نے ضرور کہا کہ ہم پاکستان ایران سرحد کی فینسنگ پہ اس وقت غور کر رہے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ نہ یہاں سے کوئی دہشت گردی وہاں جائے اور نہ وہاں سے کوئی دہشت گردی یہاں آئے. اتنی بات کر کے انہوں نے ختم کیا. لیکن پاکستان میں اس چیز کو بڑا نوٹس کیا گیا ہے کہ اتنی شدید قسم کے الفاظ جو ہیں قاسم سلیمانی نے پاکستان کے لیے استعمال کیے, انہوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی تیسرا دشمن ملک جیسے کہ بھارت ہے وہ پاکستان کے ایران کی سرزمین جو ہے پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہو. انہوں نے براہ راست پاکستان پہ جو ہے وہ حملہ آور ہو گئے, اور انہوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ جب ایران اپنی سرزمین فراہم کر رہا تھا کلبشن یدف کی دہشت گرد نیٹورک کو جو کہ چابہار میں موجود تھی, تو پاکستان نے یہ نہیں کہا آفیشلی کہ ایران ملوث ہے, بلکہ یہ کہا کہ بھارت جو ہے وہ ایران کی سرزمین استعمال کر رہا ہے. ہم نے تھوڑا سا لحاظ کیا, حالانکہ ہمیں پتا ہے کہ یہ بات ایسی نہیں ہے, اس سے بڑھ کر ہے, اور یہ اتنی بڑی جو دہشت گرد نیٹورک تھی چابہار میں بیٹھی, یہ ایرانی حکام کے بغیر علم کے نہیں بیٹھی ہوئی تھی, اور اس کی تفصیلات میں تو بہت ساری باتیں پھر کبھی کریں گے. تو لیکن پھر بھی قاسم سلیمانی نے ایسی بات کر دی. پاکستان نے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ بہت اچھا ایک پالیسی اپنائی ہے, اور وہ اگنور کیا ہے. اگنور اس لیے کیا ہے کہ ان کو کوئی وزن نہیں دے رہے. ایران کی افواج یا ایران جو ہے کی حکومت جو ہے اگر وہ دھمکیوں پہ آئے گی تو ان کو سمجھنا چاہیے پاکستان کے وہ برابر نہیں ہے, اور نہ وہ پاکستان کی ملٹری کے لیول پر ہیں اور نہ وہ پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ریلیشن ہے اس کے لیول پر ہے. تو یہ بات اس کو یہی ختم کر دیں, کیونکہ یہ ایک مطلب اس پہ ہنسائی گیا ہے, اس کے اوپر اور جگہ ہنسائی ہوئی ہے. ایرانی ایران کی تخریب کاری ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ پھر ساتھ ساتھ ہے جس طرح سے شرم الشیخ میں ایک یورپی یونین اور عرب رہنماؤں کا اجلاس ہوا, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اور اس میں ایران کے حوالے سے بھی غور و فکر اور مشرق وسطی میں قیام امن کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی ہے. اس حوالے سے ہمیں تھوڑی سی تشویش ہونی چاہیے پاکستان میں کہ جنرل قاسم سلیمانی جو ہیں وہ پاسداران انقلاب کی ایکسٹرنل آرم جو ہے, جو فوج ہے ان کی, جس کا کام ہے دوسرے ملکوں میں مداخلت کرنا, اس کو ہیڈ کرتے ہیں. تو اور قاسم سلیمانی کا نام جب لیا جاتا ہے تو وہ یمن آتا ہے, اس میں بحرین آتا ہے, اس میں کویت آتا ہے, اس میں عراق آتا ہے, شام آتا ہے, لبنان آتا ہے اور افغانستان آتا ہے. لیکن جب قاسم سلیمانی پاکستان کا بھی نام لے گا, اس کا مطلب یہ کہ یہ انڈائریکٹ میسج پاکستان کا بھی بھیجا جا رہا ہے کہ تخریب کاری جو ایران کر رہا ہے دوسرے ملکوں میں, اس کا نشانہ پاکستان بھی بن سکتا ہے. اس حوالے سے پاکستانی سیکیورٹی اور لا انفورسمنٹ کو تھوڑا سا ہوشیار ہونا ہوگا, اور وہ ہوشیار ہیں یقیناً. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے 15 سال کی جو سب سے بڑی دہشت گرد نیٹورک ہے ہماری نظر میں TTP اور BLA تھی جو افغانستان سے چل رہی تھی, لیکن وہ تو بعد میں پتا چلا کہ جو سب سے بڑی نیٹورک ہے دہشت گردی کی ایکچولی وہ چابہار سے چل رہی تھی. تو اس پہ ہمیں الرٹ ہونا ہوگا, یہ تخریب کاری کر سکتے ہیں. اور اس کا ثبوت جو آپ نے دیکھ لیا کینیا کے اندر جو ہوا کہ یہی فیلق القدس جسے کہتے ہیں القدس فورس, جو پاسداران انقلاب کی ایکسٹرنل ونگ ہے القدس فورس, جس کا کام ہے یمن میں اور دوسرے ملکوں میں جو ہے مداخلت کرنا, یہ القدس فورس کو قاسم سلیمانی ہیڈ کرتے ہیں جنہوں نے پاکستان کو دھمکی دی ہے, اور انہی کے ہی دو بندے تھے جن کو چھڑانے کی کوشش جو ہے پیسے دے کے ایرانی سفیر کر رہے تھے اور وہ پکڑے گئے ہیں وہاں پہ. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, میں آپ کو بتاؤں کینیا میں تو ابھی پکڑے گئے ہیں فروری میں. دسمبر میں جو ہے البانیا جو کہ واحد دو یعنی کہ مسلمان جو ملک ہیں یورپ میں, بوسنیا اور البانیا دو مسلمان ملک ہیں, اور البانیا جو ہے آپ کو پتا ہے وہ OIC کا ممبر بھی ہے, اور انہوں نے ایرانی سفیر کو دربدر کیا, ایکسپیل کیا, اپنے ملک سے باہر نکالا دسمبر میں, کیونکہ وہاں پہ بھی جو سفارت خانہ تھا ایران کا, البانیا کی حکومت نے ایکیوز کیا ہے کہ وہ دہشت گرد حزب اللہ بنانے کی کوششوں میں لگے ہوئے تھے, مقامی حزب اللہ, اور بند کیا گیا ہے. دو مہینے بعد ہم یہ کینیا میں دیکھ رہے ہیں سفیر جیل ہو رہا ہے, اور یہ تو انوکھا واقعہ ہے. مطلب سفیر کا جیل ہونا جو ہے یہ تو بہت بڑی
بات ہے جو شرم الشیخ کے اندر جو اجلاس ہو رہا ہے, اب اس میں چیز بڑی کلیئرٹی آ گئی ہے. دیکھیں اس وقت اگر آپ مڈل ایسٹ اور گلف میں دیکھیں تو کس کون سا ملک ہے جس کی ڈی سٹیبلائزیشن فورس جو ہے وہ دوسرے ملکوں کو غیر مستحکم کر رہی ہے؟ تو کوئی ملک نظر نہیں آتا جس کی فورسز غیر مستحکم کر رہے ہیں کئی ملکوں کو سوائے ایران, اور ایران میں بھی یہ پاسداران انقلاب. آپ نے آخر میں روحانی صاحب کی بات کی, روحانی صاحب جو ہیں وہ ہو سکتا ہے قربانی کا بکرا انہیں بنایا جائے, کیونکہ اتنی بڑی وہاں پہ جو سینکشنز لگ گئی ہیں اب ایران کے اوپر اور اتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ. آپ کو پتہ ہے بہت بری حالت ہے انٹرنلی وہاں پہ, گوشت کی کرائسس اس وقت شروع ہو گئی ہے, میٹ کرائسس ہے, گوشت نہیں مل رہا, بہت قیمتیں بڑھ گئی ہیں, آہستہ آہستہ اور بھی چیزوں کی قیمتیں بڑھنے جا رہی ہیں. تو جو نظام جو حکومت ہے مرشد اعلیٰ جو ہے خامنہ ای, وہ ظاہر ہے اب کسی نہ کسی کو تو قربانی کا بکرا بنانا ہے, خود تو ذمہ داری نہیں لینی. تو آسان قربانی کا بکرا جو ہے وہ حسن روحانی ہے. تو آپ یہ جو اس طرح کی چیزیں سن رہے ہیں کہ وہ اندر جو ہے وہ اس طرح کی جو روحانی صاحب کے خلاف بات ہو رہی ہے, اس کا اہم سبب جو ہے وہ یہی ہو سکتا ہے کہ اندر سسٹم کے اندر اپنے آپ کو بچانے کے لیے کسی نہ کسی کو قربانی کا بکرا بنانے کے, یہ اس کی مس مینجمنٹ اور بیڈ گورننس کی وجہ سے یہ مہنگائی اور یہ جو کرائسس ہونے جا رہا ہے یہ ہو رہا ہے. تو یہ ایک آسان طریقہ ہے اپنے آپ کو بچانے سے, یعنی کہ جو مرشد اعلیٰ ہیں خامنہ ای وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے اس طریقے سے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں ایکچولی وہ حسن روحانی کے خلاف نہیں ہوتے. آپ تمام ویڈیو کلپس نکال لیں جو انٹرنیٹ پہ موجود ہیں جو ایرانیوں نے خود اپلوڈ کی ہیں, وہ ڈائریکٹ نشانہ بناتے ہیں خامنہ ای کو. تو اب جو گورنمنٹ ہے وہ کوشش شاید کر رہی ہے کہ حسن روحانی اور جو آپ کو پتا ہے جو طبقہ ہے جو حکمراں طبقہ ہے ایران تہران کے اندر وہ آیات اللہ کا ہے, اور تمام آیات اللہ جو ہیں جو کلیرکس ہیں جو قم کے, وہ ظاہر ہے کوشش کریں گے کہ وہ بچ جائیں اس مشکل سے جو اندرونی مشکل کے شکار ہیں, اور عین ممکن ہے کہ حسن روحانی کو اس کا نشانہ بنایا جائے. لیکن میرے خیال میں یہ بھی بہت بڑی کرائسس کھڑا کر دے گا مرشد اعلیٰ خامنہ ای کی حکومت کے لیے, کیونکہ اگر حسن روحانی کو انہوں نے ہٹایا تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اور مضبوط شخصیت ہے سسٹم کے اندر سے, جو کیونکہ سب نے دیکھ لیا ہے کہ کیا حشر ہوتا ہے جو اس شخص کا جو صدر بنتا ہے اور جو مرشد اعلیٰ کے ارشادات پہ نہیں چلتا. آپ نے دیکھا کہ صدر خاتمی کو سائڈ لائن کیا گیا, صدر احمدی نجات کو سائڈ لائن کیا گیا, آلموسٹ غدار بھی کہا گیا انہیں, اور ان کو ہاؤس اریسٹ میں رکھا ہوا ہے, خاتمی کو ہاؤس اریسٹ میں رکھا ہوا ہے, رفسنجانی کو سائڈ لائن کیا گیا تھا. تو حسن روحانی کو اگر انہوں نے ہٹایا, یہ بھی پھنسے ہوئے ہیں اس وقت کہ حسن روحانی کو ہٹائیں گے تو کس کو لے کر آئیں گے, اور تو کوئی مضبوط شخصیت ہے ہی نہیں, اور مطلب نظام جو پورا سسٹم ہے وہ اندر سے کھوکھلا ہو رہا ہے. تو قربانی کا بکرا بھی بنا رہے ہیں روحانی کو, دوسری طرف اس کو اکھاڑ کے پھینک بھی نہیں سکتے. تو بڑی عجیب سی کیفیت ہے اس وقت ایران کے اندر. چلیں احمد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اچھی گفتگو کی. یہ تھے ہمارے ساتھ احمد قریشی صاحب. ناظرین کرام, دنیا میرے آگے کے آج کی جو ٹاپ اور اہم خبریں تھیں, سٹوریز تھیں, ان پر آج ہم نے تبصرہ کیا اور بات چیت کی. اس حوالے سے اگر آپ ہمارے دنیا میرے آگے کے پروگرام کے حوالے سے تجاویز دینا چاہتے ہیں, اپنا فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں, تو ہمارے آفیشیل اکاؤنٹس کے ذریعے آپ ہم تک پہنچ سکتے ہیں, ہم تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں, ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. فیس بک پر ہمارا دنیا میرے آگے کے نام سے آفیشیل پیج ہے, اسے فالو کر سکتے ہیں, اس کے ذریعے سے آپ ہمیں اپنی رائے دے سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ ٹویٹر پر ہمارا اکاؤنٹ ہے دنیا میرے آگے کے نام سے, اسے بھی فالو کر سکتے ہیں, اور جی میل کے ذریعے سے دنیا میرے آگے @gmail.com سے بھی آپ ہم تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں. اور ہماری جو تمام کی تمام ویڈیوز ہوتی ہیں وہ ہمارے یوٹیوب چینل پر دنیا میرے آگے کے نام سے یوٹیوب پر ہمارا چینل بھی موجود ہے, اس پر آپ ہماری ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ 24 اردو کے آفیشیل فیس بک پیج کو بھی آپ فالو کر سکتے ہیں, اور 24 اردو کے یوٹیوب چینل کو بھی آپ فالو کر سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.